खुदावंद यसु मसीह के पुरजलाल बाकमाल और फतेहमंद नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदा का खादिम पास्टर कासिम भट्टी एक बार फिर से एक नए पैगाम के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। आज जिस वीडियो के मुतालिक हम बात करने लगे हैं ये पिछली तमाम वीडियो पैगाम से थोड़ा डिफरेंट है, और डिफरेंट इसलिए है शायद कि हम इस वीडियो पैगाम को इग्नोर कर देते, लेकिन बहुत से दिनों के बाद इस पैगाम का जवाब नहीं भेजा गया या इसके ऊपर कोई बात नहीं की गई, इसलिए बार बार मुझे भी ये वीडियो सेंड की गई ताकि इसको देखूं और इसके ऊपर कोई बात कर सकूं। मैं चाहता हूं कि आप इस वीडियो को पहले देखें, इसके बाद इसके ऊपर बात करते हैं। आपका यीशु खुद को यहूदियों से तो बचा ना सका, और जब यहूदियों ने पकड़ा मारा पीटा तो उस मार पीट से खुद को बचा ना सका। यहूदियों ने पकड़कर सलीब पर लटका दिया और कहा कि अगर तू वाकई में खुदा है तो खुद को सलीब से उतार के दिखा दे, तो वो खुद को सलीब से उतार ना सका, बल्कि खुदा से गिला करता रहा कि ए खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। ये है वो आपका यीशु जिसके बारे में आप कहते हैं कि वो सब कुछ करने की कुदरत रखता था। अरे किसी के लिए सबसे कीमती चीज उसकी जान होती है, वही वो खुद की बचा ना सका। आपने ये वीडियो देखी और इस शख्स का नाम खुर्रम अहमद कादियानी है, जो कि इस टाइम ऑलरेडी यूके में लंदन के अंदर रहाइश पजीर है, और इसका जो ताल्लुक है वो है अहमदिया फिरके के साथ, जो कि ऑलरेडी मुल्क पाकिस्तान के अंदर इस फिरके को रद्द किया गया है। पाकिस्तान के अंदर ऑलरेडी ये फिरका मुस्लिम फिरकों के अंदर शामिल नहीं है, यानी कि इन्हें अकलियती करार दिया गया है। गो के ये खुद इस्लाम को ही फॉलो करने वाले अपनी पहचान करवाते हैं कि हम इस्लाम के फॉलोवर हैं, अल्लाह का नाम लेते हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेते हैं, तो भी ये अपने उस अहमदिया कादियानी फिरके को भी साथ जोड़ के रखते हैं। गो कि हमें इनके फिरके से कोई एतराज नहीं है, क्योंकि इस दुनिया के अंदर बहुत से मज़ाहिब हैं और हर एक मजहब के अंदर रहने वाले शख्स को पूरी इजाजत है कि वो अपने अपने अकीदे और मजहब के मुताबिक अपनी इबादत करे, अपने ईमान का वो इजहार करे। लेकिन हम इस बात को देखते हैं कि पूरी दुनिया के अंदर क्रिश्चियनिटी एक ऐसा वाहिद मजहब है, यानी मसीहियत एक ऐसा नाम है जो कभी भी किसी और मजहब के खिलाफ बात नहीं करता। लेकिन बहुत से इल्जामात क्रिश्चियनिटी के ऊपर लगाए जाते हैं, लेकिन फिर भी आज तक खुदावंद का फजल है कि मसीहियत को कोई आंच नहीं है। सो इस वीडियो के ऊपर मैं थोड़े अपने कमेंट्स और राय जरूर देना चाहूंगा कि ये शख्स जो जिसका नाम खुर्रम अहमद है यूके के अंदर रहता है, और इसने जो बड़ी बदतमीजी के दायरे के अंदर रहकर जीसस क्राइस्ट के मुतालिक जो गुफ्तगू की है, ये हवाला जात ये बाइबल मुकद्दस में पढ़ता है, ये उसमें से चीजों को उठाता है और बहुत से मसीहियों को सवालिया निशान बनाकर ये टारगेट करता है कि मुझे इस चीज का जवाब दो। वो कि इसकी वीडियोस पे हो सकता है किसी ना किसी ने कोई कमेंट किया हो, लेकिन इसके इस वीडियो के ऊपर किसी ने कोई कमेंट नहीं किया। मैंने काफी दिनों से इसकी वीडियो ये देखी हुई थी। इसका इल्जाम ये था कि यीशु अपने आप को बचा ना सका, उसे यहूदियों ने सलीब चढ़ा दिया। लेकिन इस शख्स की कम अक्ली और कम इल्मी को मैं कुछ नहीं समझता, इसलिए क्योंकि ये सिर्फ बाइबल को रीड करता है, और बाइबल जो खुदावंद का जिंदा कलाम है, खुदा का इल्हाम है, ये ऑलरेडी जब भी इसे रीड किया जाता है, पढ़ा जाता है, तो इसे दिल और रूह दोनों से पढ़ा जाए तो ये समझ में आता है। अगरचे ये एक रीडिंग बुक की तरह पढ़ेंगे तो इसमें आप समझ नहीं सकते कि क्या क्या लिखा हुआ है। इसने जो बातें की वो इसने बाइबल से उठाई, और इसने अपने दिल का तासुब और जलन और बुग़्ज़ इन अल्फाजों और जुमलों में निकाल कर बता दिया है कि ये किस किस्म का ईमानदार शख्स है। ये जिस फिरके से ताल्लुक रखता है उसने वो भी अपना आप जाहिर कर दिया, क्योंकि हम मुस्लिम कम्युनिटी में रहते हैं, मुल्क पाकिस्तान के शहरी हैं। हमने किसी भी ऐसे बंदे को नहीं देखा था कि जो कि इस तरह का तासुब का इजहार करे। डायरेक्ट क्रॉस के ऊपर उसने इल्जामात लगाए। आइए इसी वीडियो के लिए हम खुदा के कलाम मुकद्दस में से भी एक हवाला देखते हैं, पहला ग्रंथियों उसका पहला बाब और उसकी 18 आयत से। क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक तो बेवकूफ़ी है, मगर हम नजात पाने वालों के नजदीक खुदा की कुदरत है। क्रॉस का जो ऑलरेडी बयान है वो बाइबल मुकद्दस में पेशगोइयों के अंदर आया है। बड़े बड़े खुदा ने अपने नबियों और पैगंबरों के वसीला से इस बात की पेशगोई की थी कि जीसस क्राइस्ट की डेथ कैसे होगी, वफात कैसे होगी। उसके हक में जो लिखा था वो तो पूरा होना ही था, लेकिन इसने अपने गुस्से, तासुब और बुग़्ज़ का जो इजहार किया वो भी आपके सामने है। लेकिन मैं इस शख्स के लिए एक बात जरूर कहना चाहूंगा कि बाइबल को आप जब भी पढ़ें उसे दिल से,
اور اپنے روح سے اسے پڑھ کر دیکھیں، پھر آپ کو اس میں سے چیزیں سمجھ آئیں گی۔ جو آپ نے اپنا بغض، آپ نے اپنی وہ حسد کا اظہار کیا ہے، ہم اس کے لیے بالکل پریشان نہیں ہیں، کیونکہ دوسرے مذہب سے آپ کا تعلق ہے۔ ہمیں اس بات کی کوئی فکر نہیں ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کے فضل سے ہم خدا کا شکر کرتے ہیں کہ ہمیں فخر ہے کہ ہمارے جیسس کرائسٹ نے ہماری خاطر صلیب اٹھائی ہے، اور اس نے صلیبی موت برداشت کی تاکہ ہم ابدی زندگی کا وارث بنیں۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں، خرم احمد صاحب، دنیا جیسس کرائسٹ کی فالوور ہے، دنیا یسوع مسیح کو دن بدن قبول کر رہی ہے، اور ہر روز لاکھوں لوگ اس کو فالو کرتے ہیں اور نئے اس کے خون میں شامل ہوتے ہیں۔ جو صلیب سے بہا، جس صلیب کا آپ نے مذاق اڑایا ہے، اسی صلیب کے وسیلہ سے لوگ نجات پا رہے ہیں، کیونکہ وہ تو نجات کا رستہ تھی، اور نجات اسی کے وسیلہ سے میسر ہونی تھی۔ آپ نے اس بیت کو نہ دیکھا، نہ سمجھا، نہ جانا۔ آپ نے اپنے دل کی بھڑاس نکالی، تو بھی نہ مسیحی قوم آپ کے اس ویڈیو پیغام سے خوف زدہ ہے، نہ ہمیں کوئی پرابلم ہے اس سے۔ آپ جتنا مرضی زور لگا لیں، خداوند یسوع مسیح کو آپ کی کوئی اس الزام تراشی کی فکر نہیں ہے، مسیحیوں کو کوئی الزام تراشی کی فکر نہیں ہے، لیکن آپ کو خداوند یسوع مسیح ہی اس کا جواب ضرور دے گا۔ لیکن ایک اور بات میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، اگر ہم آج اس بات کے لیے آپ کے خلاف نہیں کھڑے ہوئے، ہم نے تو صرف آپ کو یہ پیغام دیا ہے کہ صلیب کا جو واقعہ آپ نے غلط طریقے سے بیان کیا ہے، وہ تو نسل انسانی کے لیے وہ نجات کا پیغام تھا۔ دنیا اس صلیب کے وسیلہ سے آج بحال ہوئی ہے، یہ ساری دنیا کے لیے صلیب کا پیغام نجات کا پیغام تھا۔ اور ایک اور، آپ کی ویڈیو کے اوپر میں بھی ایک ویڈیو لگا رہا ہوں، آپ نے اس کو بھی ذرا غور سے سننا ہے۔ یہ کسی مسیحی کی ویڈیو نہیں ہے، یہ آلریڈی اسلام کے بہت اچھے مفتی صاحب ہیں، طارق مسعود صاحب، جو کہ کراچی سے ان کا تعلق ہے۔ بڑے خوبصورت قرآن مجید کے یہ بڑے اچھے بیان ادا کرتے ہیں، اور میں خود بھی ان کے بیان بڑے دل سے سنتا ہوں۔ تو یہ آپ کے لیے یہ ویڈیو لگا رہا ہوں، آپ نے اس ویڈیو کا بھی جواب آپ نے ضرور دینا ہے۔ ہمیں جواب دیں نہ دیں، اس ویڈیو کے اوپر آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے۔ یہ ویڈیو دیکھیں آپ۔ یہ جو ختم نبوت کے علماء کہتے ہیں نا مرزا غلام احمد بیت الخلاء میں گر کے مر گیا، تو بعض لوگ کہتے ہیں وہ تو بیت الخلاء میں تو فلاں بزرگ کا بھی انتقال ہوا تھا، فلاں کا بھی بزرگ کا ہو سکتا ہے، پیغمبر کا بیت الخلاء میں انتقال بولو نہیں ہو سکتا، کیونکہ پیغمبر کو اللہ ایسے عیب سے بچاتے ہیں جو انسانوں میں عیب سمجھے جاتے ہیں۔ تو پیغمبر کو ایسی بیماری نہیں ہوتی، جیسے اچھوت کی بیماری ہے کہ کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا اس کو، ایسی بیماری پیغمبروں کو نہیں ہوتی۔ کوڑ کی بیماری پیغمبروں کو نہیں ہوتی، کیونکہ ایسی بیماری جس سے لوگ گھن کھاتے ہیں، ایسی نہیں ہو، لیکن امتی کو ہو سکتی ہے۔ جی خرم صاحب، آپ نے یہ ویڈیو دیکھی، اب اس بات کا آپ نے ضرور خیالات کا بھی اظہار کرنا، آپ نے یہ بتانا ہے کہ واقعہ ہی مرزا صاحب کی جو ڈیتھ ہے وہ بیت الخلاء میں ہوئی ہے، اور اگر ہوئی ہے تو ہم خدا کا شکر کرتے ہیں کہ ہمارے جیسس کرائسٹ نے اپنی جان دینے کا بھی اختیار اپنے پاس رکھا، اور اسے پھر واپس لینے کا بھی اختیار اپنے پاس رکھا، اور ہم اس صلیب کے اس پیغام کو جس کو آپ نے مذاق بنا کر پیش کیا ہے، وہ ہمارا فتح کا نشان ہے۔ آپ نہیں مانتے تو نہ مانیں، ہمیں آپ کے ماننے اور نہ ماننے سے کوئی واسطہ نہیں ہے، لیکن ہمارا خداوند زندہ ہے، اور وہ ضرور روز آخرت کو بادلوں پہ بیٹھ کے آئے گا اور اپنے لوگوں کو اپنے ساتھ ابدی زندگی میں لے کر جائے گا۔ تو آپ ضرور اس بات کو بھی یاد رکھیں۔ میں آپ کو پھر سے دعوت دیتا ہوں کہ آپ بائبل مقدس کو اگر پڑھتے ہیں، آپ کے پاس موجود ہے، تو آپ اسے دل سے پڑھیں، آپ اسے روح سے پڑھیں، تاکہ آپ کو اس کی سمجھ آئے۔ آپ صرف اس میں سے ریڈنگ کرتے ہیں، وہ چند حوالے نکالتے ہیں اور ان کو سوال بنا کر مسیحیوں کے سامنے کھڑا کر دیتے ہیں۔ اگر اور بھی کوئی آپ کے سوالات ہیں، آپ ضرور ہم سے شیئر کریں، میں ان کے جواب دینے کے لیے بھی تیار ہوں۔ سارے دیکھنے والوں کے ساتھ میں اس بات کو ضرور شیئر کرنا چاہتا ہوں، ہمیں ایسے اشخاص کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ کوئی کیا کہے ہمارے بارے میں، ہماری مسیحیت کے بارے میں، یسوع مسیح کے بارے میں۔ آلریڈی بڑے سوالات اس ٹائم فقی فریسی بھی کستے تھے، اس کے آسمان پر جانے کے بعد بھی کستے ہیں، آج بھی کستے ہیں، لیکن مسیحیت کو کوئی فرق نہیں پڑا۔ خداوند کا شکر ہے، لاکھوں لوگ اس میں شامل ہو رہے ہیں، ہر روز لاکھوں لوگ اس میں شمولیت کرتے ہیں اور یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتے ہیں۔ سو آپ سب ویڈیو دیکھنے والوں کو میں ضرور یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ اس ویڈیو کو خرم احمد بھائی تک یہ ضرور پہنچائیں، کیونکہ اس ویڈیو کے وسیلہ سے اگر ان کا کوئی اور بھی کوسچن ہے وہ ہم سے ضرور سانجھا کریں۔ سو دیکھنے والوں کو گاڈ بلیس یو، اور ضرور ایک نئے پیغام کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ گاڈ بلیس یو آل۔